زہر کے پینے سے سونے والی سکینہ بھی نہیں ہے. زینب ام کلثوم چلی تلاش کرتے ہوئے راہ میں کیا دیکھا, دو بچے آپس میں بکتے میں باہر کے ڈائنر سو رہے. زینب نے کہا گنا ذرا آہستہ سے اٹھاؤ بچوں کی آنکھ نہ کھل جائے. لیکن ہاں ایک بچہ ام کلثوم کی چیخ نکلی, ہے زینب ارے یہ بچے اس دنیا میں اب نہیں ہے, یہ بچے زندہ نہیں ہے. میں کتنے برس ہوئے چلتے چلتے نشے ادھر سے ایک سوار آ رہا تھا. زینب نے پوچھا یہ سوار تو نے کسی بچی کو روتے تو نہیں دیکھا ہے؟ کہ میں نے کسی بچی کو دیکھا تو نہیں ہے لیکن میں فرات کے کنارے گیا تھا اپنے گھوڑے کو پانی پلانے کے لیے. رونے کی آواز سنی ہے ایسی دردناک تھی کہ میرے جانور نے پانی نہیں پیا ہے. آواز کے اشارے پر جہاں اس نے بتایا زینب کلثوم پہنچی, کیا دیکھا؟ سکینہ باپ کے لاشے سے لپٹی ہوئی ہے. زینب نے اٹھایا دیکھی, چلو. زینب کے اٹھانے میں جو سکینہ ہوتی سوال کر لیا, بیٹی یہ کس کا لاشا ہے؟ کس سے بیان کر رہی ہو؟ میرے باپ کا لاشا ہے. خداش پہچانی جاتی ہے یا جسم کے اوپر سر ہو یا جسم پر لباس ہو, تم نے لاش کیسے پہچانی؟ کب بھی اما جب میرے کرتے میں آنکھ لگی تھی. ہائے بابا ہائے بابا کہتی ہوئی میں ادھر بس اسی لاش کی آواز آئی تھی. لیا اے لیا یا مولا بچوں کا تمہیں واسطہ یہ بھول نہ جانا, یہ سوچ کے جی کھول کے تم بہانا مجلس جہاں ہوگی وہاں آتی ہے سکینہ. رے پانی نہ ملا پیاسی ہے سکینہ, یوں جانب دریا کے عباس دلاور اور دریا سے مشکی سفر مزدر. دریا کی ہر ایک موج یہ کہتی تھی تڑک رہتی تیرا دن ہائے, تڑپتی ہے سکینہ پانی نہ ملا بھی پیاسی ہے سکینہ, پیاسی ہے سکینہ. شام آ گئی جب چاند لگا میں اندھیرا, زینب نے کیا پائی کے لاشے یہ لوحہ, کیا تم نے سکینہ کو کہیں دیکھا ہے بھیا؟ ایک کوزا لیے دست میں آئی ہے سکینہ سے پانی نہ ملا بھی پیاسی ہے سکینہ, پیاسی
प्यासी है सकीना